قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 133، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، جلدی کرو اپنے رب کے طرف سے مغفرت حاصل کرنے میں. مغفرت یعنی کہ فوگیونس یعنی معاف کر دیا اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ معاف کرے آپ کو چاہیے نہیں چاہیے؟ چاہیے. آپ کو چاہیے؟ آپ لوگوں کو چاہیے؟ ہاں چاہیے. زور سے بولو، آپ کو چاہیے نہیں چاہیے؟ چاہیے. کیا چاہیے؟ تقویٰ چاہیے. اور ابھی کیا بات ہو رہی ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے. معافی حاصل کرنے میں کیا کرو؟ جلدی کرو. معافی حاصل کرنے میں کیا کرو؟ جلدی کرو. وجنتن، اور ایسی جنت حاصل کرنے میں جلدی کرو. جنت حاصل کرنے میں جلدی کرو. ارض السماوات والارض، جس کی چوڑائی معلوم ہے؟ چوڑائی وتھ. ارض السماوات والارض، آسمان اور زمین جتنی چوڑائی. جنت کتنی براڈ ہے، کتنی بڑی ہے؟ دیکھا آپ نے آسمان کو؟ دیکھا ہے دور دور بیگ. ہاں، جتنا زمین اور آسمان، جتنا بڑا ہے، جتنا دور ہے، جتنا آسمان، مطلب بہت بگ ہے. ہاں، تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ کہ ویسی جنت ہے، بہت بڑی جنت ہے. جنت کتنی بڑی ہے؟ بہت بڑی ہے. ویسی جنت حاصل کرنے میں کیا کرو؟ جلدی کرو. دیر نہیں کرنا، جلدی کرو. اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعدت للمتقین، اللہ نے تیار کیا ہے تقوی والوں کے لیے. کس کے لیے جنت ہے تیار؟ تقوی والوں کے لیے. جس کے پاس تقوی نہیں ہے اس کے لیے کیا ہے جنت ہے؟ نہیں. آپ کو پتا ہے اسکول میں آئی ڈی کارڈ دکھایا آپ نے کبھی؟ ہاں، آئی ڈی کارڈ. کوئی کوئی آفس میں آئی ڈی کارڈ ہوتا ہے. جس کے پاس پاسپورٹ ہوتا ہے، کنٹری میں جانے کا ویزا ہوتا ہے، ویزا. جس کے پاس ویزا ہے اس کو اندر آنے دیں گے؟ ویزا نہیں، جاؤ. ہاں، جنت میں انٹری کس کے لیے ہے؟ تقوی. پاسپورٹ والوں کے لیے جنت میں انٹر ہونا ہے تو کیا چاہیے؟ تقوی چاہیے. پتا ہے کچھ لوگ کیا بولتے ہیں؟ بولتے ہیں نو نو نو، تقوی نہیں چاہیے مجھے. ایسا بولیں گے؟ نو. ایسا بولیں گے؟ نو. تقوی چاہیے نہیں چاہیے؟ چاہیے. چاہیے نہیں چاہیے؟ چاہیے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.